قدم گاہ حضرت علی جسے عام طور پر مولا علی قدم یا مولا قدم بھی کہا جاتا ہے سندھ کے شہر حیدرآباد میں فوجداری روڈ پر واقع ہے جو حیدرآباد کے ریلوے اسٹیشن کے قریب بہت مشہور شاہراہ ہے۔ اس مقدس زیارت گاہ کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی علیہ السلام نے اس پہاڑی مقام پر جب نماز کا وقت ہوا تو نماز ادا کی، اور نماز ادا کرنے کے دوران جس چٹانی پتھر پر حضرت علی نماز ادا فرما رہے تھے وہ اللہ کے حکم سے نرم ہوا۔ نماز پڑھنے کے لیے مولا علی علیہ السلام جب اس پتھر پہ کھڑے ہوئے تو ان کے قدم مبارک کے نشان اس پتھر پہ چھپے، اور نماز کے رکن سجدے کی حالت کے نقوش پتھر پہ چھپ گئے، اور نماز کے بعد پتھر دوبارہ سخت ہو گیا۔ اس وقت وہاں موجود لوگوں نے عقیدتاً احترامن اس پتھر کو چومنا شروع کیا، کیونکہ نہ صرف مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے اس پتھر پہ نماز ادا کی تھی بلکہ اس پتھر پہ ان کے مبارک وجود پاک کے نشان بھی چھپ گئے تھے۔ اس وقت سے آج تک دور دور سے لوگ اس مقدس پتھر کی زیارت کے لیے اس مقام پر آتے ہیں اور اپنی اپنی منت مرادیں بھی عقیدتاً احتراماً مانتے ہیں۔ علی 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 علی۔